آئیے دوستو ایک بار پھر ہم آپ کو طیبہ کی گلیوں میں لے چلتے ہیں۔ ہمارے درمیان دور دراز سے تشریف لائے ہوئے شاعر اسلام مداح رسول جناب قاری افضل صاحب جو مدھوبنی سے تشریف لائے ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ دل خیر آبادی کا وہ کلام، یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا جس کی وجہ سے دل خیر آبادی کو بڑی شہرت ملی ہے۔ میں قاری صاحب سے درخواست کرتا ہوں دل خیر آبادی کا وہ کلام، یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا، اسی کے انداز میں آپ ضرور پیش فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین، نعت پاک پیش کرنا ملاحظہ کریں۔ یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا، رسول خدا نے دکھا دیا کہ یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا، رسول خدا نے دکھا دیا۔ مٹھی میں کنکری کو بھی کلمہ پڑھا دیا، کلمہ پڑھا دیا۔ مٹھی میں کنکری کو بھی کلمہ پڑھا دیا، کلمہ پڑھا دیا۔ بہت بل ملاحظہ کرے کہ راہ خدا میں دے کے خدیجہ نے مال و زر، خدیجہ نے مال و زر کے راہ خدا میں دے کے خدیجہ نے مال و زر، خدیجہ نے مال و زر کے راہ خدا میں دے کے خدیجہ نے مال و زر، خدیجہ نے مال و زر۔ مکے کے ہر غریب کا چولہا جلا دیا، چولہا جلا دیا۔ مکے کے ہر غریب کا چولہا جلا دیا، چولہا جلا دیا۔ اور بن ملاحظہ کرے کہ بجہل بیچتا، بجہل بیچتا تھا جو اندھوں کو آئینہ، اندھوں کو آئینہ۔ کہ بجہل بیچتا تھا جو اندھوں کو آئینہ، جو اندھوں کو آئینہ۔ کہ بجہل بیچتا تھا جو اندھوں کو آئینہ، ہاں اندھوں کو آئینہ۔ آقا نے اس دکان میں تالا لگا دیا، تالا لگا دیا۔ آقا نے اس دکان میں تالا لگا دیا، تالا لگا دیا۔ اور حضرت بلال کو ذہن میں رکھے اور یہ بند ملاحظہ کرے کہ وہ آخری اذان تھی ہجر رسول میں، ہجر رسول میں۔ کہ وہ آخری اذان تھی ہجر رسول میں، ہجر رسول میں۔ کہ وہ آخری اذان، وہ آخری اذان تھی ہجر رسول میں، ہاں ہجر رسول میں۔ رو کر میرے بلال نے سب کو رولا دیا، سب کو رولا دیا۔ رو کر میرے بلال نے سب کو رولا دیا، سب کو رولا دیا۔ اور بند ملاحظہ کرے کہ بنجر زمین پہ کھیتی اگا دی گلاب کی، اگا دی گلاب کی۔ کہ بنجر زمین پہ کھیتی اگا دی گلاب کی، اگا دی گلاب کی۔ کہ بنجر زمین پہ کھیتی اگا دی گلاب کی، ہاں اگا دی گلاب کی۔ کنویں کے کھارے پانی کو میٹھا بنا دیا، میٹھا بنا دیا۔ کنویں کے کھارے پانی کو میٹھا بنا دیا، میٹھا بنا دیا۔ اور یہ بند ملاحظہ کریں کہ شفقت کا ہاتھ پھیرا جو سر پر یتیم کے، سر پر یتیم
حکیم کے کہ شفقت کا ہاتھ پھیرا جو سر پر یتیم کے سر پر یتیم کے کہ شفقت کا ہاتھ پھیرا جو سر پر یتیم کے سر پر یتیم کے خوش ہو کے خوش ہو کے اس کے باپ کے غم کو بھلا دیا غم کو بھلا دیا خوش ہو کے اس کے باپ کے غم کو بھلا دیا غم کو بھلا دیا کہ شفقت کا ہاتھ میرا جو سر پر یتیم کے سر پر یتیم کے خوش ہو کے اس کے باپ کے غم کو بھلا دیا غم کو بھلا دیا اور آخری بند ملاحظہ کرے کہ اپنے گلے لگا کے نبی نے بلال کو نبی نے بلال کو اپنے گلے لگا کے نبی نے بلال کو نبی نے بلال کو کہ اپنے گلے لگا کے نبی نے بلال کو نبی نے بلال کو دنیا سے کالے گورے کا جھگڑا مٹا دیا جھگڑا مٹا دیا کہ دنیا سے کالے گور کا جھگڑا مٹا دیا جھگڑا مٹا دیا کہ راہ خدا میں دیکھ خدیجہ نے مال و زر خدیجہ نے مال و زر مکے کے ہر غریب کا چولہا جلا دیا چولہا جلا دیا یہ معجزہ رسول خدا نے دکھا دیا سبحان اللہ ماشاء اللہ قاری صاحب ماشاء اللہ